اور ساحل العربی فیسلٹی مینجمنٹ گروپ آف کمپنیز کی طرف سے شارجہ یو اے میں 77 سالہ جشن آزادی مبارک 14 اگست 2024 پورے جوش و جذبے سے منایا گیا۔ یو اے کے مختلف شعبوں سے تعلق رکھنے والے شیوخ اور پاکستان، بنگلہ دیش، انڈیا، نیپال اور سوڈان کے لوگوں نے شرکت کی۔ ملی نغمے اور گیتوں سے پروگرام کو اپنی اپنی زبان سے رونق بخشی اور چار چاند لگانے پہلی مرتبہ کمپنی کی طرف سے یو اے انڈیا پاکستان کا کیک کاٹا گیا۔ آنے والے مہمانوں کو اور کمپنی سٹاف کو شیل سے نوازا گیا۔ کمپنی کے سی ای او ساحل علی خان اور ادارے کے بانی علی رضا خان نے کہا کہ ہم سب ایک ہیں اور یو اے ای ہمارا دوسرا گھر ہے۔ رابعہ اشرف، امارات نیوز۔